बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, ईद कुर्बान करीब है, जिस पर हमें कुर्बानी का अपना मजहबी फरीज़ा सर अंजाम देना है। साथ ही साथ कोरोना वायरस भी तेज़ी से फैल रहा है, इसका फैलाव मज़ीद तेज़ हो गया है और मरने वाले मज़ीद 119 अफराद हो चुके हैं। ऐसे में ये मजहबी फरीज़ा आप किस तरह से सर अंजाम देना है, इसके लिए वज़ीर दाखिला कह रहे हैं कि जनाब हम एक प्रॉपर पॉलिसी बना रहे हैं जिसे फॉलो करते हुए आवाम की भरपूर मदद की जाएगी। इसी सारी सूरत हाल पर हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। हबीब साहब, कुर्बानी का फरीज़ा हमें सर अंजाम देना है, SOPs और पॉलिसी बनाई जाएगी। समाजी फासले पर भी बार बार जोर दिया जा रहा है। पॉलिसी तो हमने ईद उल फितर पर भी देखी थी, तब भी बनाई गई थी, लेकिन उसके बावजूद अब कोरोना के मरीज़ों की तादाद उसके बाद अचानक से तेज़ी से बढ़ गई। अब क्या प्रॉपर पॉलिसी होनी चाहिए जिसे फॉलो करते हुए हम समाजी फासले को भी मेंटेन कर रहे हैं, कोरोना भी ना फैले, मजहबी फरीज़ा भी सर अंजाम हो जाए? देखिए, हमारा तजुर्बा ये है कि हम पॉलिसी तो बना लेते हैं लेकिन उस पर इम्प्लीमेंटेशन उसकी पूरी तरह नहीं कर पाते। तो यही सूरत हाल हमने छोटी ईद पे भी देखी और अब हम ईद उल अज़हा की तरफ जा रहे हैं। तो यहाँ पर दो तरह के मामलात हैं। एक तो यह है कि ईद के दिन लोगों का मिलना जुलना, और वो बिल्कुल उसी तरह होता है जिस तरह ईद उल फितर पे होता है। तो दूसरा इसका हिस्सा है जानवरों की ख़रीदारी। और जानवरों की ख़रीदारी जो है वो शहरों में, अब लाहौर में तो जानवर नहीं पाले जाते या कराची में नहीं पाले जाते, रावलपिंडी और इस तरह के जो बड़े शहर हैं, मुल्तान में, वहाँ पे तो जानवर बाहर से आएंगे। तो वो जो बाहर से व्यापारी जानवर लेके आएंगे और फिर जो लोग उन्हें देखने जाएंगे, तो गोया आप आज मैं स्टेटिस्टिक्स ज़रा देख रहा था तो मैं उससे एक चीज़ डिराइव कर रहा था कि पिछले साल तकरीबन 64 लाख जानवरों का लेन देन हुआ। अच्छा, 64 लाख जानवर हमारे यहाँ बिके। गोया 64 लाख, हम फर्ज कर लेते हैं कि 64 लाख बेचने वाले थे और 64 लाख खरीदने वाले थे। अगरचे एक आदमी 4-4 भी खरीदता है और 4-4 बेचता भी है, तो फिर भी हम कहीं 1 करोड़ लोगों का इंटरेक्शन की बात कर रहे हैं। बिल्कुल। तो इतने बड़े पैमाने पे जब इंटरेक्ट होगा और फिर एक जानवर, आपको पता है कि जो हमारे यहाँ तो मंडियों में फिर एक जानवर को 10-10 आदमी हाथ लगाते हैं, 15-15 उसका रेट लगाते हैं और फिर कहीं बिकता है, फैमिलीज लेने जाती हैं। तो अब इन सारी चीज़ों का हल क्या होगा? फिर इसके साथ एक बहुत अहम चीज़ जुड़ी हुई है, वो है हमारी मजहबी रिवायत। कि मजहबी रिवायत हमारी क्या कहती है? क्या हमने जानवर को, हम आमतौर पे जानवर को अपनी आंखों के सामने ज़िबा करवाना चाहते हैं? अब उसका क्या मामला है, इसमें उलमाए कराम क्या कहते हैं? तो गोया बहुत सारी चीज़ें हैं जिन पर अभी से हमें गुफ्तगू भी करनी होगी, सवाल भी उठाने होंगे और हुकूमत को भी कोई पॉलिसी बनानी होगी। सही, हुकूमत को भी पॉलिसी बनानी होगी। साथ इस पर कराची में तो मवेशी मंडी लगना भी शुरू हो गई है, मुख्तलिफ इलाकों से वहाँ पर जानवर भी पहुँच रहे हैं, लेकिन बात फिर वही है कि SOPs बना तो दिए जाते हैं लेकिन उसे फॉलो नहीं किया जाता। इज्तमाई कुर्बानी का भी है, फिर हज का फरीज़ा जब हम सर अंजाम देते हैं तब भी हुकूमत के कोटे में पैसे जमा करवा दिए जाते हैं और फिर आपकी कुर्बानी हो जाए तो आपको मैसेज आ जाता है। इस तरह के सिस्टम भी हम फॉलो कर सकते हैं। देखिए, इस दफ़ा की जो ईद का जो बड़ी ईद आ रही है, जो कुर्बानी का इशू है, वो इफेक्टिवली 3 फोल्ड है। सबसे पहली बात ये कि जो रेगुलर कोरोना के बगैर जब बड़ी ईद हो रही होती है, जो उस वक्त के इश्यूज हैं वो इस दफ़ा भी मौजूद होंगे। यानी कि हम बड़ी ईद से 1-2 दिन पहले ये खबरें दे रहे होंगे कि बकरों की और गाय की और दीगर जानवरों की, जो कुर्बानी के जानवर हैं, उनकी कीमतें इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी हैं कि लोग अब हैगल कर रहे हैं और गरीब आदमी कुर्बानी कर नहीं सकता, और दीगर इस तरह के इश्यूज जो कि कोरोना से जिनका कोई ताल्लुक नहीं है, जो कि वैसे ही हमारी बड़ी ईद के करीब जाके इश्यूज आ जाते हैं। दूसरा ये कि क्या इस दफ़ा SOPs बनाए सही गए हैं या बनाए सही जाएंगे, और अगर बनाए जाएंगे तो उसकी तीसरी बात कि उसकी इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगी। इन तीनों इश्यूज का आपके सवाल में जो हज की जो आपने एग्जांपल दी, इन तीनों इश्यूज का एक सिंपल सा सोल्यूशन है जो कि मैं इस प्रोग्राम के तवस्सुक से और हबीब साहब की इजाज़त से अर्ज करने की कोशिश करूंगा। आई होप कि कुछ लोग जो पॉलिसी मेकर्स हैं वो सुन रहे हों कि जब हम हज करने के लिए जाते हैं, और हबीब साहब इस पर थोड़ी सी बेहतर निशानदेही कर सकते हैं, कि जब हम हज करने के लिए जाते हैं तो लोग अपने सामने कुर्बानी नहीं करते, और हम सब यही समझते हैं कि जो पैसे जमा करवा दिए गए, जो मुतल्लिका हुकाम ने जो कुर्बानी कर दी, वो हमारी कुर्बानी कबूल भी होगी, बल्कि वो कुर्बानी ज़्यादा कबूल होने की पॉसिबिलिटी है कंपेयर टू कि जो यहाँ पे हम लाहौर में और दीगर शहरों में पाकिस्तान में कर रहे होते हैं। हज की कुर्बानी तो हम सब अज्यूम करते हैं कि कबूल होगी जो वहाँ जाके हमने की। ऐसी सिचुएशन के अंदर क्यों ना ऐसे किया जाए कि रियासत एक सिस्टम इस तरह का कर दे जिसमें वजन के लिहाज से या जानवर के लिहाज से या टाइप के लिहाज से
कैटेगरीज डिटर्मिन कर दे कि सब लोग जिसने भी कुर्बानी करनी है, हुकूमत जानवर खरीद ले और हुकूमत को या एक या दो एजेंसीज जो प्राइवेट आगे से हायर करके उनके थ्रू सब लोग अपने अपने पैसे जमा करवाएं और आपके पैसों के मुताबिक आपकी कुर्बानी अदा कर दी जाएगी। वो कुर्बानी किसी सेपरेट जगह के ऊपर अदा होगी जहां पे लोगों का रश नहीं होगा, हमें मवेशी मंडियों के मसाइल का मसला नहीं होगा, SOPs की इम्प्लीमेंटेशन का मसला नहीं होगा, और ये भी मसला नहीं होगा कि आखिरी दिन बकरा जो है वो 50,000 का तो नहीं मिल रहा जो कि आगे पीछे 5,000 रुपए का मिलता है। तो इन तमाम चीजों को रेगुलेट करने के लिए, प्राइस को भी, SOPs को भी, प्रोसीजर को भी, वो अगर हम सिस्टम अपना लें जो हज में सऊदी अरब में अपनाया जाता है कि गवर्नमेंट के अंदर के या किसी गवर्नमेंट की नोटिफाइड किसी जगह पे पैसे जमा हो जाएं और वहां से ऑनवर्ड्स कहीं सेपरेटली कुर्बानी हो जाए, लोगों का रश ना हो, तो मेरे ख्याल में सबसे बेहतरीन पॉलिसी होगी। लेकिन हबीब साहब इस पे मेरा ख्याल है कि शरई तौर से थोड़ा सा ज्यादा बता सकते हैं। सही। अच्छा हबीब साहब, जो साद ने तरीक़ाकार बताया इसको भी हम फॉलो कर सकते हैं, फिर साथ ही साथ हुकूमती सरपरस्ती में ही रहते हुए एक मोहल्ला या एक इलाका जो है वो भी लोगों से पैसे कलेक्ट करके इस तरह की इज्तिमाई कुर्बानी भी कर सकता है और फिर पैसे भी घरों में, ये गोश्त घरों में लोगों के पहुंचाया जा सकता है। इसी सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। मजहबी स्कॉलर मौलाना जहांगीर महमूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब आपके वक्त का। मौलाना साहब, इस वक्त जो सूरत हाल है, लग नहीं फरीज़ा जो है वो रिवायती तरीके से सरअंजाम पाएगा, कुर्बानी भी करना लाजिम है। अब हम ये किस तरह से सरअंजाम दे सकते हैं ये फरीज़ा? मौलाना साहब, अगर जिस तरह हज पे, सॉरी सवाल आपका थोड़ा सा ऐड करते हुए, अगर जिस तरह हज पे हुकूमत इज्तिमाई तौर पे कहीं पे कुर्बानी कर देती है और लोग पैसे जमा कराते हैं, इसमें कोई शरई मसला तो नहीं? पाकिस्तान में इस तरह कुर्बानी हो सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप दोनों के सवालात से पहले मैं एक लम्हे की इजाज़त चाहूँगा। कल आलम इस्लाम और पाकिस्तान के एक बड़ा असासा हज़रत मौलाना मुफ्ती नीम साहब रहमतुल्लाह अलैह इस दुनिया से रहलत कर गए। मुफ्ती साहब की ज़ाती फजीलत के साथ साथ मैं आपके तवस्सुत से तमाम नाज़रीन को ये बात बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान का वाहिद इदारा है उनका, जहाँ पर 1000 तलबा इंटरनेशनल स्टूडेंट्स पढ़ते थे और पढ़ते हैं। 48 मुल्कों के 48 कंट्रीज के तलबा पाकिस्तान की किसी यूनिवर्सिटी में नहीं पढ़ते जो वहाँ पढ़ते थे। ये चीज़ मैं चाहूँगा कि मीडिया पे हाईलाइट हो। जी, अब आई एम सॉरी, अब आपके सवाल की तरफ चलते हैं। देखिए, ये जो बहुत आसान और प्रैक्टिकल मसला है, और मैं तो समझता हूँ कि अगर पहले भी ये सहूलतें क्योंकि मौजूद हैं, पाकिस्तान में कई इदारे हैं, NGOs हैं, मदारिस हैं, जो कि आपसे पैसे लेके और आपकी तरफ से कुर्बानी कर देते हैं, आपकी खाल रख देते हैं, आपका हिस्सा रख लेते हैं। सऊदी अरब की आपने हज पे मिसाल दी, तो इसमें कोई हर्ज नहीं है, बल्कि यही इस वक्त मेरे ख्याल में बेस्ट पॉसिबल सोल्यूशन है कोरोना या कोविड-19 के दिनों में। दिस इज द बेस्ट सोल्यूशन। हाँ, वो तरीक़ा, वो मसनून तरीक़ा या वो कदीम तरीक़ा के बाकायदा बकरा लाया जाए और ख़ुद उसको ज़िबा किया जाए, ख़ुद उसकी कुर्बानी की जाए, घर में वो बच्चों के साथ भी किया जाए। मेरे ख्याल में इसका सुन्नत का सा भी ताल्लुक है, लेकिन शायद इसका ताल्लुक बहुत सा हमारी आदत से भी है। तो कुर्बानी हमें वो सुन्नत के पोर्शन की तो फिक्र होगी, लेकिन जान बचाना और एक दूसरे की जान बचाना बहुत बड़ा फ़र्ज है। लेकिन तो मैं समझता हूँ कि इसमें ये भी बताइए कि इसमें बहुत से लोगों की एक राय है जिसको आप रिवायत करार दे रहे हैं कि हमारे यहाँ आमतौर पे घरों में देखा जाता है कि पहले जो साहिब कुर्बानी होता है उससे इजाज़त ली जाती है। अगर वो कसाई है तो वो पहले इजाज़त लेगा, वो छुरी को हाथ लगाया जाएगा और फिर आमतौर पर कुर्बानी से पहले एक दुआ की जाती है जिसमें अहले खाना जो है वो खड़े होकर दुआ करते हैं। तो क्या इन सारी चीज़ों के बग़ैर ये कुर्बानी मुमकिन होगी या और कुर्बानी की फजीलत उसी तरह कायम रहेगी? शरई तौर पर ये चीज़ें कुर्बानी में अगर शामिल ना भी हों तो भी कुर्बानी हो जाएगी। और मैं ये बता दूं कि ये तमाम मसाले की तरफ से मैं गालिबन गलती नहीं कर रहा, तो तमाम की तरफ से ही हो जाएगी इंशाअल्लाह। और ये फ़र्ज़ नहीं होगा कि वो इजाज़त ली जाएगी। जब आपने पर्ची जमा करवा दी, जब आपने पैसे जमा करवा देंगे किसी इदारे को, तो इजाज़त और क्या होगी, और वो दुआ आपकी तरफ से कर देंगे और दुआ कफारत कर जाएगा सबके लिए इंशाअल्लाह। लेकिन सिलेक्शन ऑफ एनिमल के बारे में भी तो कुछ बातें होती हैं कि जानवर ऐसा हो,
اس کے اندر کوئی نقص نہ ہو، وہ ساری چیزیں تو ظاہر ہے جس نے قربانی دینی ہے وہی دیکھتا ہے نا. ہم قربانی بہت سے دفعہ دیتے ہیں، بہت سے اداروں کو قربانی دیتے ہیں، حج کے موقع پہ ہی نہیں، پاکستان میں بھی بے تحاشا اداروں کی آپ اشتہار نہیں دیکھ رہے سال ہر سال سے قربانی کے، تو ان پہ ہم اعتماد کر رہے ہوتے ہیں نا کہ بھئی ہمیں اعتماد ہے کہ آپ ساری ریکوائرمنٹس پوری کر کے، سارے تقاضے مکمل کر کے یہ کر رہے ہیں، تو میرے خیال میں کسی پہ اعتماد کرنے کی کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہم روزانہ جو گوشت کسائی سے لے کے خریدتے ہیں، روزانہ ہی مرغی خریدتے ہیں، تو اکثر ہم اس پہ اعتماد ہی کر رہے ہوتے ہیں نا کہ وہ گوشت حلال ہوگا اور جانور ٹھیک ہوگا، اس موقع پہ بھی اعتماد کر لینا چاہیے اچھے ادارے پہ. مولانا صاحب یہ بتائیے کہ یہ جو جب ہم نے دیکھا کہ رمضان سے پہلے تمام علماء کرام نے اپنے مسالکی دیگر چیزوں کو چھوڑ کے ایک پیج پہ آ کے یہ ڈیمانڈ کیا کہ ہمیں مساجد کھولنے کی اجازت دی جائے، ہم ایس او پیز کو فالو کریں گے، اور اس ڈیمانڈ کی وجہ سے پرائمریلی حکومت نے ایک پالیسی بنائی جو کہ کورونا کے درمیان رمضان میں اپلائی ہوئی. کیا بڑی عید سے پہلے تمام علماء کرام مختلف مسالک سے اکٹھے ہو کے حکومت سے یہ ڈیمانڈ کریں گے کہ آپ اس کا کوئی اجتماعی طریقہ اسٹیٹ لیول کے اوپر کریٹ کر دیں تاکہ لوگ کورونا سے بچ بھی سکیں اور شرعی فریضہ بھی پورا ہو سکے؟ دیکھیں جی، اول تو علماء کیا کریں گے یا کیا نہیں کریں گے میں ان کی طرف سے کوئی وعدہ نہیں کر سکتا، لیکن میں یہ جانتا ہوں کہ تقریباً سارے بڑے علماء اور دیگر علماء کرام جو اپنے اپنے مدارس چلا رہے ہوتے ہیں، وہ ویسے بھی اس عید کے موقع کے اوپر قربانی کے جانور خریدتے ہی ہیں اور لوگوں کی طرف سے پیسے جمع کر کے اکٹھا کر کے بکرے میں اور گائے میں حصہ ڈال کے قربانی کرتے ہی ہیں. یہ کوئی نئی چیز تو ہوگی نہیں اس دفعے ان کے لیے، کم سے کم جس پہ کہ وہ اجتماعیت کی ضرورت پڑے گی ان کو. یہ پہلے سے سارا کام ان پلیس، سسٹم ان پلیس ہے، اس کو تھوڑا سا ایکسپینڈ ضرور کرنا پڑے. اچھا حضرت، اگر یہ بتائیے کہ میں یہ چاہوں کہ میں قربانی کی جو رقم ہے ایک جانور یا عمومی طور پر جتنا میں جانور خریدتا ہوں، میں اس جانور کی رقم جو ہے کسی دوسرے مد میں کسی اپنے بھائی کو جو غریب ہے اس کی مدد کر دوں، کسی کی تعلیم کا معاملہ ہے اس میں اس کی مدد کر دوں، تو کیا یہ صورت بھی ان مخصوص حالات میں ممکن ہو سکتی ہے؟ دیکھیے، اسلام نے للہ جو ہے وہ تو کھلا ہی کر دیا، اور عمومی طور پہ صدقہ جس کو ہم کہتے ہیں للہ، اللہ کے نام پہ، اس کی کوئی شرط نہیں ہے، ہر خیر کے کام پہ للہ ہو سکتا ہے. لیکن بعض چیزوں پہ وہ رقم یا وہ قربانی مخصوص ہو جاتی ہے، اور وہ رقم وہیں پر ہی یا وہ کام ویسے ہی ہونا چاہیے جیسے کہ ہونے کا حق ہے. اب جیسے کہ اگر قربانی آپ پہ واجب ہو گئی ہے تو پھر آپ قربانی ہی کریں گے. آپ اس قربانی کو ترک کر کے یہ تو کر سکتے ہیں کہ اگر دنیا میں کوئی اور آپ کے پاس ایک روپیہ بھی دینے کے لیے نہیں اپنے بھائی کو، اور وہ اس جان لیوا قسم کی بیماری مبتلا ہے، تو آپ اپنے بھائی کو اس جان بچانے کے لیے قربانی اس سال مؤخر کر کے اس کو دے دیں. اس کی تو گنجائش نکل سکتی ہے. لیکن جب یہی کیوں ہوتا ہے کہ جب بھی ہم اسلام کی طرف سے پورے سال میں ایک خرچہ ہونے والا ہوتا ہے ہمارا قربانی کی جانور کے اوپر، اس میں ہم پھر بہت سارے ہیلے بہانے پوچھنا شروع کر دیتے ہیں. پورا سال پڑا ہوا ہے بھائیوں پہ خرچ کرنے کے لیے، غریبوں پہ خرچ کرنے کے لیے، اور اس کا بھی گوشت غریبوں نے ہی کھانا ہے، کچھ نہیں ہوتا. اس لیے آپ کے پاس بہت، ایک میری بات مکمل ہونی چاہیے، ایک چھوٹی سی بات، اگر آپ کے پاس بڑی محدود رقم ہے اور آپ اس سے قربانی کر لیں یا وہ کریں تو چھوٹا حصہ ڈال دیجیے کسی گائے میں اور باقی پیسے سے بھائی کا علاج کروا. اچھا حضرت، پھر آپ جو صورت بیان فرما رہے ہیں کہ کچھ مدارس ہیں یا کچھ آرگنائزیشنز ہیں ایسا کرتی ہیں، لیکن ایک معتبر حصہ ان تنظیموں کا بھی ہے جو دراصل کھالیں اکٹھی کرتی ہیں. کوئی ہاسپٹلز ہیں، کوئی اور چیریٹیز ہیں جو اب یعنی اگر شوکت خانم، فرض کیا چونکہ وزیر اعظم کی چیریٹی ہے اس لیے اس کا نام لے رہا ہوں، کہ اگر وہ کھالیں اکٹھی، اگر اب انہیں ہم پیسے دیں اگر قربانی کے، تو انہیں بھی قربانی کرنا ہوگی پھر. جی ہاں، اگر آپ ان کو یہ امانت دے رہے ہیں کہ آپ اس کی قربانی کریں تو ان کو پھر اس امانت کے مطابق ہی خرچ کرنا ہوگا نا اس رقم کو. اور کھال وہ اپنے پاس رکھ سکتے ہیں؟ یہ پہلے سے بھی طے ہو چکا ہے کہ کھال وہ رکھ سکتے ہیں. کھال ملکیت ہوتی ہے مالک کی، اگر آپ دے دیتے ہیں اس انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ کہ کھال اس کو استعمال کر لیں تو اس میں کوئی حرج نہیں. اچھا حضرت، اب ایک راستہ یہ بھی ہے کہ ہم آن لائن بکرے خرید لیں یا گائے خرید لیں، تو کیا تصویر دیکھ کے
کسی بکرے کی قیمت کا مالیت کا اندازہ لگانا درست ہوگا؟ کہیں اس میں وہ اسپیکولیشن کا ایلیمنٹ تو نہیں آ جائے گا کہ میں جانور کو دیکھے بغیر خرید رہا ہوں اور اس کی قیمت لگا رہا ہوں؟ دیکھیے میں نے آپ کو عرض کیا نا، آپ کو میں نے قیاس کیا کہ روزانہ جو آپ کھانے کے لیے گوشت خریدتے ہیں اس پر بھی تو آپ اس کے ساتھ ایک معاہدہ اور ایک اعتماد کی بنیاد پہ کرتے ہیں. تو آن لائن بھی جو ہوگا وہ کسی بھی بائی کی طرح، کسی بھی سیل اور پرچیز کی طرح ایک ٹرانزیکشن ہوگی جس میں کہ آپ جو بائر ہے وہ جا کے سیلر پہ یہ ٹرسٹ کرتے ہوئے کہ جو جانور دکھایا جا رہا ہے، جس طرح کا جانور دکھایا جا رہا ہے، اس قسم کا ہی قربان ہوگا. تو اس پہ ٹرسٹ کا ایلیمنٹ بٹوین بائر اینڈ سیلر ہے، اور وہ ہے، اس کے اندر کوئی شرعی طور پہ اسپیکولیشن کا تعلق نہیں ہوگا. مولانا صاحب، آپ نے ٹرانزیکشنل ریلیشن شپ تو بالکل درست بیان کر دی. آپ ہم سب سے بہتر جانتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں جب بھی شرعی مسائل کے اوپر بات ہوتی ہے تو لوگ تھوڑی سی بات کرتے ہوئے گھبراتے ہیں. جب تک علماء کرام خود وہ بات نہ کریں یا ان کی طرف سے بات نہ آئے تو عام آدمی اور دیگر انسٹیٹیوشنز جو ہیں وہ شرعی معاملات کے اوپر اپنی کوئی بات کرنے سے گھبراتے ہیں. تو کیا ہی بہتر ہو، اور آپ کو اس میں تھوڑی رہنمائی کر سکتے ہیں کہ کیا طریقہ ہو کہ علماء کرام ہمارے ملک کے اکٹھے ہو کے تو اس طرح کا کوئی میکنزم جس میں لوگ اکٹھے نہ ہوں، کرونا وائرس نہ پھیلے اور سب کی اجتماعی طور پہ کہیں قربانی بھی ہو جائے، اس کا کوئی میکنزم پروپوز کرنے کا کوئی طریقہ ہے جہاں پہ بات ارج ہو سکتی ہے؟ دیکھیے، ہاں، سارے بڑے جو مسالک ہیں پاکستان کے، ان کے لیڈرشپ سے پہلے بھی رمضان کے حوالے سے بھی بات ہوئی تھی، اور میرا ذاتی مشاہدہ یہ ہے کہ مدارس کے اور تو خیر بند پڑے ہیں، لیکن مساجد جو ہیں ان کے اندر جتنے SOPs جیسے بھی فالو ہو رہے ہیں، بائی پروپورشن وہ سب سے بہتر فالو ہو رہے ہیں. اور تیسرا یہ کہ علماء پہلے بھی، میں نے کہا نا، پہلے بھی تقریباً سارے ہی بڑے اور چھوٹے مدارس پہلے سے ہی یہ آپریشن اپنے اپنے چھوٹے سکیل یا بڑے سکیل پہ کر رہے تھے. اس کو ایک لارجر سکیل پہ کرنے پہ میرے خیال میں کسی کو اعتراض ہونا نہیں چاہیے. اب عوام کی ایک جذباتی کیفیت ہے، ایک جذباتی کیفیت کا تو علماء سمجھا سکتے ہیں، اور میرے خیال میں حکومت کو چاہیے کہ ان کو آن بورڈ لے کہ یہ کوئی شرعی کام ہوگا اور خلاف شریعت کام نہیں ہوگا. ایک گھر بکرا لا کے اور کو لانا کوئی فرض نہیں ہے، اور اس بکرے کو پھر پورے محلے میں چکر لگوانا بھی فرض نہیں ہے. اور اس کا بچوں کی مولانا صاحب بالکل ٹھیک کر رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. اجتماعی قربانیاں بھی ہمارے ہاں ہوتی ہیں، اور پھر مختلف ادارے بھی سامنے آتے ہیں، اشتہار بھی چلتے ہیں کہ آپ ہمارے پاس پیسے جمع کروا دیں، گوشت آپ کے گھر پر پہنچ جائے گا. پھر ایک معاملہ یہ بھی آ جاتا ہے کہ جی پہلے دن قربانی کریں گے تو ثواب زیادہ ملے گا، دوسرے دن کریں گے تو ذرا کم. اب یہ تھوڑا سا رویہ، یہ جو جذباتی رویہ ہے، اس کو بھی تبدیل ہونے کی ضرورت ہے. دیکھیے عمر باب، جو میں ابھی شیخ جہانگیر محمود سے جو عرض کر رہا تھا، وہ سوالات کچھ میرے ذہن میں بھی اشکالات ہیں، کچھ شکوک و شبہات ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نے بھی زندگی میں جب سے اللہ تعالیٰ نے اس قابل کیا ہے تو میں ان لوگوں میں شامل ہوں جو اہتمام کرتے ہیں قربانی کی خریداری کا، اگرچہ اس کو بازار میں چکر نہیں لگواتے، لیکن بہرحال اس کا گھر پہ پھر اہتمام کیا جاتا ہے، اس کو ذبح کرنے کا. اور پھر بچے جو ہیں وہ ان کو دیکھ کے، پھر ہمارے والدین جو ہیں ان کو دیکھ کے خوش ہوتے ہیں. تو اب یہ جو ساری چیزیں ہیں ان کو مائنس کر دینا، اب یہ ایک روایتی مسئلہ ہے اور یا شرعی مسئلہ ہے، کیونکہ بہت ساری چیزیں ہم روایتاً ایسے کرتے ہیں جو ہمارے گمان یہ ہوتا ہے کہ وہ شرعی ہیں. لیکن اب جیسے شیخ نے بات کی کہ مدارس اگر کھول دیے جائیں، یعنی کھولنے سے مراد یہ نہیں کہ وہاں پہ تعلیم و تدریس کا سلسلہ شروع ہو جائے، یا ان کی پریمیسز کو قربانی کے لیے استعمال کر لیا جائے، یا مساجد اس طرح کا اہتمام کریں اور پھر لوگ خود گریز کریں، اور پھر ہمارے پاس اللہ کرے ایسے ایماندار تاجر بھی ہوں کہ جو انٹرنیٹ پہ تصویر یا واٹس ایپ پہ جو تصویر مجھے بھیج رہے ہوں وہ اسی طرح کا بکرا یا اسی طرح کا جانور ذبح بھی کریں. رباب، اس میں میں حبیب صاحب آپ کی بات سے تھوڑا سا اختلاف کرتے ہوئے، حبیب صاحب مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ بڑا مشکل ہوگا کہ مساجد کے لیول پہ، مدارس کے لیول پہ، محلے کے لیول پہ، کمیونٹی کے لیول پہ اس طرح کے پروسیجرز اپلائی ہوں، کیونکہ اس کو انفورس، پھر وہی والی بات آ جائے گی کہ ان SOPs کو انفورس کون کرے گا، کیسے ہوگا. اگر اس پہ ایک اسٹیٹ پالیسی آ جائے کہ اس دفعہ ہم یہ جو جانوروں کی منڈیاں ہیں وہ نہیں لگائیں گے، یہ نمبرز ہیں، یہ 10 15 20 آپ کے پاس آپشنز ہیں NGOs کی، اسٹیٹ ایجنسیز کی، مختلف
مدارس کی, مختلف فورمز کی, آپ ان میں سے اپنی مرضی کے کسی بھی شخص کو کال کر کے اپنی بکنگ کروا کے ان کو پیسے بھجوا دیں اور کہیں قربانی کر دی جائے گی. اگر اس کو تھوڑا سینٹرلائز کر لیں تو زیادہ بہتر ہوگا. اگر یہ محلے مدارس مسجد کے اوپر رہا تو ہر متعلقہ محلے کی مسجد کے باہر جب بکرے 10 یا 15 یا 20 قربان ہو رہے ہوں گے تو وہاں پہ وہی ہمیں جمع غفیر بچوں کا اور بڑوں کا نظر آئے گا جو کہ گھروں کے باہر ریگولر قربانی کے وقت آتا ہے. تو اس میں اسٹیٹ کا انیشیٹو ہونا میرا خیال ہے بہت ضروری ہے. شیخ جہانگیر محمود صاحب یہ بتائیے شیخ کہ اگر اسٹیٹ اس حوالے سے پاکستان کی حکومت کوئی ایس او پیز جاری کرتی ہے قربانی کے حوالے سے, کچھ اقدامات جس طرح آپ تجویز کر رہے ہیں اس طرح کے اقدامات تجویز کر کے ان پر سختی کرتی ہے, تو کیا یہ درست ہوگا کہ میں ایک اللہ کی طرف سے عائد فریضہ جو ہے اس کی اس کی انجام دہی کے لیے جا رہا ہوں اور پولیس والا مجھے پکڑ رہا ہے کہ بھائی تم یہ کیوں کر رہے ہو ایسا؟ دیکھیے اسٹیٹ اس وقت کا جو بنیادی ذمہ داری ہے وہ لوگوں کی صحت, جان اور مال کی حفاظت ہے, اور اسٹیٹ کو ہم نے اسٹیٹ کو ووٹ دیا ہے, اور 73 کے آئین کے اوپر صرف سیاستدانوں کے, عام سیاستدانوں کے نہیں, علماء کے بھی دستخط ہوئے ہیں. تو یہ ایک اسٹیٹ ہے جو کہ اس کا فریضہ ہے کہ جان بچائے, اور وہ جان بچانا چاہتی ہے, لیکن وہ کسی کو اس کا شرعی حق چھین تو نہیں رہی نا, صرف ایک پروسیجر جو ہے وہ وضع کر رہی ہے کہ اس پروسیجر کے ذریعے سے کیا جائے تاکہ لوگوں کی زندگیاں محفوظ رہیں, ایس او پیز ایسے لاگے جائے, اور یہ ہر محلے کی مسجد میں نہیں ہوگا. یہ ظاہر ہے کہ کسی عام آدمی کا کام بھی نہیں ہے, یہ بڑے ادارے اور بڑے آرگنائز اداروں کا کام ہے, اور میرے خیال میں کہ اس میں یہ نماز سے بڑا فرض نہیں ہے. اگر علماء کرام اس بات پہ بخوبی آمادہ ہو کے عمل پیرا ہیں کہ مساجد میں جمعہ اور یہ چیزیں زیادہ بڑا فرض ہے, 5 گھنٹہ نماز پڑھنا قربانی کرنے سے زیادہ بڑا فرض ہے رمضان کے روزہ رکھنا, اس پہ ہم اتنی کوآپریشن الحمدللہ جو کمیونٹی سے ملی ہے علماء کی ایس او پیز کے حوالے سے, کہ اس پہ کیوں نہیں ملے گی. ہاں اسٹیٹ کو یہ چاہیے کہ اس پہ فری انٹرپرائز ضرور الاؤ کرے, یہ نہ کرے کہ صرف ہم 20 ادارے کہیں گے اور وہی کر سکیں گے. جو بھی ادارہ ایس او پیز فالو کرے گا وہاں پر ہم اسٹیٹ انسپیکشن کرے گی, اور وہاں پہ اپنے آپ کو اس قابل کرے. ابھی ٹائم پڑا ہوا ہے, 1 مہینہ پڑا ہوا, اپنے آپ کو اس قابل کرے, اور کھلی جگہ پوری پنجاب سندھ میں موجود ہیں, پورے ملک میں موجود ہے, وہاں پہ اہتمام کرے. منڈیاں پہلے بھی لگتی تھیں شہروں میں, اب ذرا دور لگیں گی, ذرا صاف ستھری لگیں گی بس. صحیح, بلکہ بجائے اس کے کہ کچھ ایسے ایس او پیز حکومت دے کہ آپ گلوز پہن کے, ماسک پہن کے, سماجی فاصلے کو مینٹین رکھتے ہوئے منڈیوں میں جائیں. حکومت جو ہم نے پروگرام میں بات کی کہ ایک بڑا آرگنائز کر سکتی ہے سارے معاملے کو, اب یہ حکومت جو پالیسی بنائے گی تبھی پتہ چلے گا کیا پالیسی بنائی جا رہی ہے حکومت کی جانب سے. ہمارے ساتھ موجود تھے مولانا جہانگیر محمود صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بریک سے واپس آئیں گے تو بتائیں گے آپ کو کہ حکومت اپنے اتحادیوں کو منانے کی کوشش کر رہی ہے, کیا حکومت ان کے تحفظات دور کر پائے گی یا نہیں, اس پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ناظرین, پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے قیام میں اتحادیوں کا اہم کردار ہے. تحریک انصاف کے پاس وہ اکثریت نہیں تھی, لہٰذا اتحادیوں کو ساتھ ملایا گیا, ان سے وعدے بھی کیے گئے, لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ تحریک انصاف کے لیے حالات سازگار نہیں رہے, لہٰذا حکومت اتحادیوں سے کیے گئے وعدے بھی پورے نہ کر سکی. ایم کیو پاکستان تحریک انصاف سے ناراض ہوئی, کاف لیگ نے بھی اپنے تحفظات کا اظہار کیا. اختر منگل نے بی این پی نے اب علیحدگی کا اعلان کر دیا ہے جسے حکومت منانے کی کوشش بھی کر رہی ہے. اختر منگل کی مولانا فضل الرحمان سے بھی آج ان کی رہائش گاہ پر ملاقات ہوئی ہے. انہیں آگاہ کیا ہے کہ حکومتی وفد کل رات کو آیا تھا ان سے مذاکرات کرنے کے لیے, لیکن انہوں نے اپنے تحفظات انہیں بتا دی ہیں. اسی ساری صورتحال پر بات کریں گے. حبیب صاحب, وجہ یہی ہے, وعدے حکومت نے شروع میں تو کر لیے کیونکہ انہیں فوراً سے حکومت بنانی تھی, لیکن اب وہ وعدے پورے نہیں ہو رہے, تو ایک ایک کر کے آپ کے تمام اتحادی آپ سے ناراض ہوتے چلے جا رہے ہیں. دیکھیے, پاکستان میں یہ ایک سیاسی روایت ہے کہ جب اتحادی حکومتیں ہوتی ہیں تو خاص طور پر جب بجٹ آتا ہے اور اتحادی حکومت بھی ایسی ہو کہ جس کے پاس اپنی پوری سیٹیں نہ ہوں بڑی پارٹی کے پاس, اور اس نے دوسری پارٹیز کو ملا کر حکومت بنائی ہو. نواز شریف کے پاس اپنی سیٹیں کافی حد
तक थीं तो लिहाजा उनके साथ, और वो फिर अकोमोडेट भी कर लेते थे। तो यहाँ पर मामला कुछ दूसरा है, यहाँ पर सीटें जो हैं वो आज़ाद लोग बहुत कम थे, तो इसलिए पार्टीज़ के साथ व्हीलिंग डीलिंग की गई थी, और उसमें अहम तरीन रोल प्ले किया था जहांगीर खान तरीन ने, परवेज़ खटक ने, शाह महमूद कुरैशी ने। तो इन तीनों लोगों ने रोल प्ले किया था। विद द पैसेज ऑफ टाइम आपने एक चीज़ महसूस की होगी कि जो पॉलिटिकल जो एक अरेंजमेंट है उसमें शाह महमूद कुरैशी वो अपना किरदार अदा नहीं कर रहे या नहीं कर पा रहे जैसे वो हुकूमत बनाने से पहले थे कर रहे थे, और ये सारे का सारा रोल चला गया था जहांगीर खान तरीन को। बिल्कुल। परवेज़ अशरफ साहब का, माफ़ कीजिएगा, जो परवेज़ खटक साहब थे, उनका प्रॉब्लम ये हो गया था कि उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा में 2018 में अपने ग्रुप को प्रमोट करने की कोशिश की और अपनी हुकूमत भी इस्टेब्लिश करने की कोशिश की, इसलिए वो भी इमरान खान साहब की किताबों में उतने अच्छे नहीं रहे जितने वो, या उतने डिपेंडेबल नहीं रहे। तो ये सारा किरदार जो था वो जहांगीर खान तरीन निभा रहे थे। अब वो लिंच पिन जो है इस पूरे सिलसिले की वो तो होगी गायब अचानक, क्योंकि वो उनके मामलात कुछ और है। वो मतलब वो बनी गाला को उनके ऊपर कुछ गुस्सा है, तो उस गुस्से का इजहार फिर चीनी कमीशन और ये वो सब होता रहता है। तो खैर एनीवेज, तो वो वहाँ पे चले गए। अब प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है, एक तो वो शख्स वो टर्मिनल मौजूद नहीं है जहाँ पे इत्तेहादी फ़ोन करें कि जनाब हमारा ये प्रॉब्लम इसको हल करें। सही। दूसरी बात यह है कि आपके जो हमारे बिलखुसूस अख्तर मेंगल साहब हैं, इनके मसाइल के भी दो हिस्से हैं। वो कौन से? अख्तर मेंगल साहब के एक मसाइल हैं सियासी, जो सियासतदानों से मुतल्लिक है, हुकूमत से मुतल्लिक है, इस्लामाबाद से मुतल्लिक है, या किसी दर्जे में कोयटा की हुकूमत से मुतल्लिक है। कोयटा में तो वो इसमें इख्तलाफ में, तो लिहाजा वफाकी हुकूमत उनकी मदद कर सकती है। उनके कुछ दूसरे मसाइल हैं जो दरअसल हमारे वो पॉलिटिकल नेचर के नहीं हैं, लेकिन वो मसाइल दरअसल जुड़े हुए हैं हमारी सिक्योरिटी के ऑपरेटर्स से। अच्छा। इस्लामाबाद में अब उस पे इमरान खान साहब कितना आगे जा सकते हैं, कितना कर सकते हैं, इस बात पर भी क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि उनके हलके में कुछ तब्दीलियां आ रही हैं। उनके लोगों को उनके अपने लोगों, कुछ लोग जो जेलों में हैं उनके हवाले से उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं। तो ये सारी चीज़ें मिल के एक सिचुएशन पैदा कर रही हैं जिसमें मुझे लगता यह है कि जो पॉलिटिकल मसाइल है वो अगर हल भी हो जाए तो दूसरे मसाइल भी हल नहीं होंगे, और फिर ये मुज़ाकरात जो हैं हो जाएंगे। देखिए, ये जो बजट का मौका होता है बड़े स्ट्रेटेजिक होता है ना, कि अगर बजट अप्रूव नहीं हुआ तो हुकूमत गिर जाएगी, बजट मंजूर नहीं होगा तो इसलिए जो छोटी पार्टीज होती हैं वो ऐसे मौके पे अपना अच्छा भाव तो कर लेती हैं। अच्छा साद, आपको लगता है हुकूमत इस पोजीशन में है इत्तेहादियों के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो दूर कर पाए? देखिए, सबसे पहली बात ये कि मैं हबीब साहब के एनालिसिस से एग्री करता हूँ, ख़ास तौर पे इस बात से कि जो बजट का टाइम पीरियड है, अगर आप पाकिस्तान की तारीख उठा लें सियासत की, ख़ास तौर पे जो पिछले 10 साल की सियासत है और उससे पहले जो 90 की दिहाई की 10 साल की सियासत की, जो ये ख़ास तौर पे जो जमहूरी पीरियड्स हैं, तो तकरीबन तमाम बजट्स के वक्त जो हुकूमत वक्त है, एक 97 की गवर्नमेंट के अलावा, क्योंकि उनके पास 2/3 मेजॉरिटी थी, उस पीरियड के अलावा तकरीबन तमाम हुकूमत वक्त को बजट के करीब अपने जो एलाइड पार्टीज थी उनको कुछ गिव एंड टेक करना पड़ा। हमने अब से पहले ये वाली बात या इस तरह की एग्जाम्पल सबसे ज़्यादा या काफ़ी ज़्यादा MQM के पर्सपेक्टिव के अंदर देखी कि बजट साइकिल्स के साथ साथ MQM की रीनेगोशिएशंस होती थी या उनके बजट के अंदर कुछ चीज़ें इंक्लूड की जाती थी, इसलिए क्योंकि वरना MQM की लीडरशिप जो है वो थ्रेटन कर रही थी कि हम वोट नहीं करेंगे। और साथ ही साथ ऐसे किसी कुछ क्रिटिकल मौक़ों के ऊपर जब कोई इंपॉर्टेंट लेजिस्लेशन पास कर रही हूँ, लेकिन वो मौके कम हैं, हर साल बजट वाली बात हबीब साहब ने जो बात की वो दुरुस्त है। लेकिन मैं अगर इसको थोड़ा सा आगे कैरी करके मजीद बात कर सकूँ कि लेट्स इमेजिन फॉर अ सेकंड कि अख्तर मेंगल साहब की नेगोशिएशंस जो है हुकूमत के साथ जो चल रही हैं, अगर इसका वर्स्ट केस सिनेरियो निकालें कि ये नहीं पूरी होंगी, लेट्स इमेजिन कि अख्तर मेंगल साहब जो हैं वो हुकूमत के साथ वोट नहीं करेंगे, लेट्स इमेजिन कि एज अ रिजल्ट हम मफरूज़े पे बात कर रहे हैं कि एज अ रिजल्ट इमरान खान की गवर्नमेंट के पास मेजॉरिटी भी नहीं होगी बजट पास करवाने की, तो फिर अगले दिन क्या होगा? क्या अख्तर मेंगल साहब आसिफ अली जरदारी के साथ मिल जाएंगे?
کیا وہ شہباز شریف صاحب کے ساتھ مل کے ایک PMLN اور پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کا حصہ بن جائیں گے؟ کیا وہ زرداری صاحب کے ساتھ مل کے بلاول بھٹو کی گورنمنٹ جو ہے وہ بنوا دیں گے، جس میں اختر مینگل صاحب بھی اتحادی ہوں گے، نواز شریف صاحب کی پارٹی بھی اتحادی ہوگی، پیپلز پارٹی کی جماعت بھی اتحادی ہوگی، کچھ انڈیپینڈنٹ بھی ہوں گے؟ ایسے نہیں ہونے جا رہا، یہ بات نہیں ہونے جا رہی انفارچونیٹلی. اور میرا اس میں یہ انفارچونیٹلی فار دی اپوزیشن پارٹیز، میرا اس کے اندر یہ انالیسس ہے. حبیب صاحب سے میں اس پہ ڈس ایگری کر سکتے ہیں، لیکن عمران خان صاحب یا PTI کا ورسٹ کیس سیناریو میں PTI ہی کا کوئی اور شخص اس وقت ہماری پولیٹیکل آپشنز میں یہی لوگ ایگزسٹ کرتے ہیں. اختر مینگل صاحب کو اپنی ڈیمانڈز انہی کے ساتھ نیگوشیٹ کرنی پڑیں گی، انہی میں سے کچھ لوگوں کو ان کے ساتھ مل کے تو ان کی ڈیمانڈز کو اوکے کرنا پڑے گا. سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ کی بات حبیب صاحب نے درست کی. یہ کمبائن پیکج کے بعد اختر مینگل صاحب کی جو کریکٹ پلیس ہے سو ٹو اسپیک آئیڈیالوجیکلی بھی، حکومت کے پرسپیکٹو سے بھی، اپنے آئندہ کی ڈیمانڈز کے پرسپیکٹو سے بھی، وہ ہے PTI کی گورنمنٹ کے ساتھ ہی. اس وقت کوئی مڈ ٹرم الیکشن نہیں ہونے جا رہا، اس وقت کوئی نئے الیکشن کی طرف گورنمنٹ نہیں جا سکتی. اس وقت ہمارا ملک جو ہے وہ حکومت گرنے کے متحمل نہیں ہو سکتا. اس وقت ہمارے خطے کے حالات بہت امپورٹنٹ ہیں. اس وقت CPEC کے بڑے سارے مسائل چل رہے ہیں. ہم نے آلریڈی دیکھا کہ ہماری نیبرنگ کنٹریز کے اندر کیا ہو رہا ہے. تو اگر اس کی وار گیمنگ آگے کی جائے تو اختر مینگل صاحب کی جو خلشات ہیں وہ درست ہیں، ان کو ایڈریس کرنا چاہیے، لیکن وہ گورنمنٹ کے پاس ہی ایڈریس ہوں گی. وہ گورنمنٹ کے ساتھ ہی رہنے کے اندر ان کا بھی بینیفٹ ہے اور میرا خیال ہے کہ ریاست پاکستان کا بھی. اچھا حبیب صاحب، آپ کو لگتا ہے اختر مینگل کے بعد اب دیگر اتحادی جماعتیں بھی سامنے آئیں گی اپنے تحفظات لے کر، اور یہ سارا معاملہ کیا کسی سیاسی تبدیلی کر رہا ہے؟ اپوزیشن جماعتیں سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اختر مینگل کتنی دیر تک اپنے موقف پر قائم رہتے ہیں. اگر تو آئندہ چند دنوں میں یا بجٹ سے پہلے اگر وہ مان جاتے ہیں تو ظاہر ہے پورا سسٹم اسی طرح چلتا رہے گا. لیکن اگر اختر مینگل اپنی جگہ پر کھڑے رہتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ میں آزاد ہوں اور حکومت یا حکومت کی اپوزیشن میں ہوں، تو اس کے بعد پھر صورتحال اگلے 1-2 مہینے میں بدلنا شروع ہو جائے گی. اس کی وجہ یہ ہوگی کہ آپ کو ماضی میں یاد ہوگا کہ اختر مینگل سرپرائز دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں. آپ کو 2013 کی اسمبلی میں اختر مینگل صاحب کی حیثیت بہت کم تھی، اور بالخصوص صوبائی اسمبلی میں، لیکن اس کے باوجود بھی عبدالقدوس بزنجو اور انہوں نے مل کر ثناء اللہ زہری کی حکومت گرا دی تھی. تو اور سردار ثناء اللہ زہری کی جب حکومت گری اور عبدالقدوس بزنجو صاحب جو ہیں وہ پھر خود وزیر اعلیٰ بن گئے، اور وہیں سے ایک سیٹ اپ چلا، سسٹم چلا، جس کے نتیجے میں پھر آج جب BAP وجود میں آئی اور جام کمال صاحب جو ہیں وہ اس وقت وزیر اعلیٰ ہیں، تو اب ان کے پاس یہ وفاق میں بھی سرپرائز دینے کی صلاحیت موجود ہے. آپ اگر MQM کی مجبوریاں بھی اختر مینگل جیسی ملی جلی ہیں، ان کے بھی مسائل کا ایک حصہ وفاق سے، سیاسی حکومت سے، اور ایک حصہ مقامی طور پر سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ سے کراچی کے اندر. جی بالکل. اب ان دونوں کو وہ اگر وہ سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ کے چلے وہ مسائل تو وہیں پہ رہیں، اور سیاسی مسائل بھی وہ حل نہ کر سکیں، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ الٹیمیٹلی وہ ان کے سامنے بھی الگ ہونے کے سوا چارہ نہیں ہوگا. آپ کو اندازہ نہیں ہے MQM کے لوگ جو ہیں، ابھی وہ جب PMLN معاف کیجیے گا پرائم منسٹر سے ملے گورنر ہاؤس میں، تو پرائم منسٹر صاحب کو انہوں نے پتہ کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ سر آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم کراچی کے لیے بہت کچھ کریں گے، لیکن پریکٹیکل بات یہ ہے کہ آپ نے اب تک صرف شاہد خاقان عباسی کے پروجیکٹس میں ہی تھوڑی بہت فنڈنگ فراہم کی ہے، کوئی نیا پروجیکٹ آپ لا ہی نہیں سکے. لیکن آپ دیکھ لیں وہاں سے فیصل واڈا کو دیکھ لیں، علی زیدی کو دیکھ لیں، عمران اسماعیل کو دیکھ لیں، باتیں بڑے بڑے دعوے کراچی کے بارے میں. علی زیدی صاحب تو صاف کروانے پہنچے گا. یہ بھی واضح کیجیے گا کہ فاروق نسیم صاحب والے پوائنٹ کو وہ نہیں مانتے کہ وہ ایڈجسٹمنٹ ہے. فاروق نسیم کو وہ نہیں مانتے بھائی، سمپل سی بات ہے. وہ فاروق نسیم کے بارے میں ہم سب بھی واضح ہیں کہ وہ MQM کا اس انداز میں حصہ نہیں ہے جس انداز میں امین الحق ہیں یا دوسرے لوگ ہیں. دیکھیے اب یہ جو معاملات ہیں، آپ کراچی کے لے لیں، آپ دوسرے شہروں کے لے لیں، جب آپ حل نہیں کریں گے تو بگڑتے چلے جائیں گے، اور بگڑتے چلے جائیں گے تو الٹیمیٹلی آپ کی حکومت بھی گر جائے گی. معاملہ حل نہیں کریں گے تو حبیب صاحب جیسے کہ بات کر رہے ہیں کہ صورتحال آنے والے وقت میں حکومت کے لیے سازگار نہیں ہوگی. میں حبیب صاحب کی بات سے ایگری کرتا ہوں، اور میں صرف یہ واضح کرتا چلوں کہ میں نے فاروق نسیم صاحب کا صرف نام اس وجہ سے لیا کیونکہ MQM کا تذکرہ ہوا، ورنہ وہ ایک بہت ہی ان کی پرفارمنس ایز اے لا منسٹر کے اوپر بہت سے لوگوں کے اعتراضات ہو سکتے ہیں، لیکن میرے نہیں ہے. میرے خیال میں انہوں نے بڑا
काफी लम्हों पे बड़ा अच्छा काम किया, लेकिन सिर्फ इस वजह से मैंने उनका नाम लिया क्योंकि MQM ये कहती है कि वो हमारे कोटे के ऊपर नहीं है, इसके ऊपर कुछ बात हो चुकी है। देखिए आने वाले दिनों के अंदर, और ये सिर्फ आने वाले दिनों के अंदर नहीं, ये क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट जो है वो एक क्लियर मेजॉरिटी के साथ, यानी 50% से ज्यादा वोट्स उनकी अपनी पॉलिटिकल पार्टी की सीटों में नहीं है, और ये एक इत्तेहादी गवर्नमेंट है, तो हमें ये जहन में रखना चाहिए और PTI की गवर्नमेंट को ये जहन में रखना चाहिए कि ये इनके रिकरेंट मसाइल हैं। ये ऐसे नहीं होगा कि जो लोग भी आपके साथ पहले दिन चले हैं आप बात करेंगे या वो रीएडजस्टमेंट्स नहीं चाहेंगे हर बजट साइकिल पे, या को आप मजीद कानून के अमेंडमेंट्स करना चाहते हैं, पार्लियामेंट के अंदर वोटिंग की जरूरत है। इफेक्टिवली तो पार्लियामेंट्री नंबर्स की बात है कि पार्लियामेंट के नंबर्स आपके पास मौजूद हैं बजट का वोट करवाने के लिए नहीं, या दीगर लेजिस्लेशन करवाने के लिए। कल प्राइम मिनिस्टर साहब ने सिंध में 18वीं तरमीम की बात की। 18वीं तरमीम के ऊपर अगर सीरियस काम होना है तो बाकी लोगों को लाने से पहले अपने इत्तेहादियों को, हमें PTI की गवर्नमेंट को वो करना पड़ेगा, पाकिस्तान की रियासत को भी इकट्ठा करना पड़ेगा। ये चीजें बड़ी सीरियस नेचर की हैं जो रिकरेंट हैं, ये आती रहेंगी। लेकिन मेरा फिर भी ये कहने का मकसद, जो एक बात जो मैं कहना जरूरी समझता हूँ वो ये है कि अख्तर मेंगल साहब भी और MQM भी और दीगर इस तरह की जमातें जो कुछ छोटी जमातें हैं, उनका फ्यूचर इसी चीज में है कि वो PTI की गवर्नमेंट से और रियासत पाकिस्तान से निगोशिएट करें। साथ एक बात समझ लीजिए, पॉलिटिक्स में कोई नागुज़ीर नहीं होता। ये जो नागुज़ीर वाली कहानी है ना, हमने 90s में भी सुनी। हमें ये बताया जाता था कि बेनज़ीर तो सिक्योरिटी रिस्क हैं और इमरान जो नवाज शरीफ हैं वो कम तर बुराई हैं, तो हमारे पास और क्या ऑप्शन है। तो फिर नवाज शरीफ बन गए, बेनज़ीर भुट्टो जब सिक्योरिटी रिस्क बन गई। एक वक्त आया जब नवाज शरीफ साहब नागुज़ीर खुद को समझने लगे, वक्त ने बताया कि वो नागुज़ीर नहीं है। बिल्कुल, पॉलिटिक्स में कोई नागुज़ीर नहीं होता। जब आप खुद को नागुज़ीर समझने लगते हैं तो दरअसल आप उसी वक्त गलतियां करते हैं। इस वक्त मैं समझ ये रहा हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों से बात करने में करके कि जो उनके अंदर ये खुद में ज़रूरत से या हद से बड़ा हुआ एतमाद है ना कि हमारे सिवा कोई नहीं है, हमें गैबी इमदाद भी हासिल है, ये कोई चीज़ मुस्तकिल नहीं होती। आपको इसको रोजाना की बुनियाद पे इस पौधे को नर्चर करना होता है। और इतनी खराब परफॉर्मेंस के साथ, इतनी खराब परफॉर्मेंस के साथ आप इस सूखते हुए मुरझाते हुए दरख्त का बोझ किसी के कंधों पर नहीं डाल सकते। इसी तरह की, और मैं आपको एक हिस्टोरिकली, आज मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का यौम पैदाइश भी है। अब मोहतरमा एक तारीखी शख्सियत हो चुकी है, हमें उनके अहद का इमोशनली मुतालिया नहीं करना चाहिए, उनको ऑब्जेक्टिवली देखना चाहिए। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत इस परफॉर्मेंस के साथ 18 महीने चली थी। इस परफॉर्मेंस इमरान खान साहब की है। सही जी मैं एक बात, ठीक है अब अभी वक्त है ब्रेक का। जब वापस आएंगे, शायद मुझे पता है आप बात करना चाह रहे हैं, लेकिन माजरत ब्रेक का वक्त है, ब्रेक लेनी है। ब्रेक से वापस आएंगे तो फिर भारत ने एक ही वक्त में अपने लिए 2 महाज खोले, उस पर बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। भारत ने एक ही वक्त में अपने लिए 2 महाज खोल लिए हैं। चीन के साथ LOC की भी खिलाफ वर्जी करता है, फिर साथ ही साथ पाकिस्तान पर भी LOC की खिलाफ वर्जी करता है भारत। इसके मुहर्रिकात, इसकी वजूहात क्या हो सकती हैं, इस पर बात करेंगे। हबीब साहब, भारत ये कोई बेवकूफ़ी कर रहा है कि दोनों हमसायों से इस वक्त जो है वो लड़ाई ले रहा है? नहीं, उसने महाज तो नहीं खोला, उसने चीन के खिलाफ नहीं महाज खोला। चीन के खिलाफ तो जब ये ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई है, नरेंद्र मोदी के मुंह से एक लफ्ज नहीं निकला, वो बस चीन का नाम लिए बगैर ही उन्होंने सारी गुफ्तगू फरमाई है। तो पाकिस्तान से चूंकि हमारा और उनका पुराना स्कोर सेटल होने वाला है और हम करते भी रहते हैं, तो मेरा ख्याल है कि हम तो करेंगे। और ये ऐसा मौका है जहां पर मेरा ख्याल ये है, मुझे ऐसे लगता है कि जो हमारी खित्ते की सियासत जिस तरफ जा रही है उसमें अब हमें थोड़ा सा, हम अगर पहले एक गोली जवाबन चलाते थे तो अब हमें 10 चलानी चाहिए, बल्कि उधर से अगर गोली आए तो हमारी तरफ से गोला जाना चाहिए। अच्छा। उसकी वजह यह है कि ताकि भारत को ये मैसेज मिले कि, और मेरा ख्याल है पॉलिटिक्स का भी तकाजा है कि अगर चीन ने भारत के घुटने टिकवा दिए हैं तो उसमें फिर हम भी थोड़ा रोल प्ले करें, ताकि आइंदा भी भारत की जुर्रत ना हो कि वो CPEC के खिलाफ या पाकिस्तानी इलाके के ऊपर कब्जा करने की बात ना कर सके। तो मेरा ख्याल है कि ये मुनासिब हमारी हिकमत अमली ये होगी कि हम गोली का जवाब गोले से कम जरूर देते हैं। गोली का जवाब गोले से दें, ये हमारी मुनासिब हिकमत अमली होनी चाहिए, जिस हिकमत अमली की हबीब साहब बात कर रहे हैं। इसी का वक्त है अब।
میں سب سے پہلے تو بتاؤں کہ جی مجھے بڑا افسوس ہے اس بات پہ کہ پاکستان کی ریاست کو، میرے خیال میں پاکستان کی ریاست کو چین کے حق میں بیان دینا چاہیے تھا، اور کہنا، اور نہ صرف کہ چین کے حق میں بیان دینا چاہیے تھا کہ بھارت نے کیوں جاہرانہ وہاں پہ کام کیا اور جس کی وجہ سے ان کے پھر بندے بھی مارے گئے، بلکہ بھارت کے جو محاذ 2 سے زیادہ کھلے ہوئے ہیں، بھارت کے نیپال کا بھی محاذ کھلا ہوا ہے جنہوں نے اپنے میپ کے اندر ان کا کچھ ایریا لے لیا، بھارت کا بنگلہ دیش کا محاذ بھی کھلا ہوا ہے جو کہ وہ اسام وغیرہ کی ریاستیں جو ہیں سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ کی وجہ سے وہاں پہ بڑی بدنظمی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو انڈین اوشن کے اندر جو چائنا کی پریزنس ہے وہ بھی بھارت کے لیے ایک محاذ ہے. تو بھارت کے لیے تو بہت سے محاذ ہیں، پاکستان کو تھوڑا سا اس میں پرو ایکٹیو کام کرنا چاہیے. میں ایک ذرا واضح کرتا چلوں بات کہ انڈیا پچھلے 2018 میں امریکہ نے انڈیا کو ایشیا سے نکال کے، یہ جو سینٹ کام ہے ان کی وہاں سے نکال کے، پاکستان سے نکال کے پینٹاگون نے انڈو پیسفک کی ایک کمانڈ بنا دی تھی، کیونکہ بھارت کو پراپ کیا جا رہا تھا ایز چائنا کا کاؤنٹر ویٹ. وہ کہانی پچھلے مہینے کے اندر افیکٹولی ختم ہوتی نظر آ رہی ہے کہ کہاں پلانز تھے کہ بھارت انڈو پیسفک کے اندر چائنا کا کاؤنٹر ویٹ ہوگا، اور کہاں پہ ان سے اپنا ایریا جو ہے گلوان ویلی کا اور دیگر علاقوں کا وہ سنبھالا نہیں جا رہا. پاکستان کو اس میں تھوڑی سی پرو ایکٹیو میرے خیال میں ڈپلومیسی اس طرح سے کرنی چاہیے کہ نیپال نے آفیشلی اپنا نیا میپ جاری کیا ہے. پاکستان کو اس کو مبارکباد دینی چاہیے، پاکستان کو فورن آفس کو خاص طور پہ اس طرح کے بیانات دینے چاہیے. پروگرام پر اس پر بات ہوئی. اجازت دیجیے، اگلے ہفتے ملاقات ہوگی. اللہ کے بعد.